लोग कबूतर मंडी पहुंच गए हैं, मोटरसाइकिल पार्क कर रहे हैं, फिर आपको कबूतर दिखाएंगे, कबूतर आपको दिखाएंगे। कितने का है? इतना सादा हाल है नारे चाचा को चंगी माती कौन है इसमें मैं अच्छा कह देना पांच पांच सौ लेना मैं तो मूड देना तू नाम दे बस तुम्हें कब तक कितने की कौन सा आसमानी ये माती है
بدي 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 نسل دا ميل نہیں کیا کشوریان بڑے لا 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 كتنے کا ہے ہاں استاد ریٹ تو لے مصطفی ہاں ہاں تین سال یہ لال ہٹے نیلے والے یار نیلے بیٹھے نیچے یار نیلے پیلی کلیاری ماں دی ہے کتنے پیسے ہیں 1000 روپے لگے ہیں 1000 روپے کیا یہ کتنے کی 2000 بار بار کیا ریٹ ہے ان کا چینل ہے انشاءاللہ ہوندے تے بڑے ریٹ 8000 روپے 8000 روپے کڑا بیڑو ہے کڑا کتنے ککڑ ماری لو ٹھیک دیکھو بچارا ہے استاد بچارا علی کا سی ویڈیو جڑا ہے تلانا تو یہ نہ آ کے شدھا كتر لے وہ
كبوتر يبقى شنگ ہے زیادہ ہے ماتی ہے نا زیادہ ہندہ نہیں ہے ہندہ نہیں کبوتر چھو گا کتنے دے ہوگا جیڑے کننے نو نار 2500 دے ہوگا نا ماتی ہی ہوگا سنگ ماتی ہے نا میرا ماتی ہے پیسے جائے دن میں چلو کہیں کچھ نمڈے چلو دے سا میں بپار اللہ کام نہیں اللہ ماں میں بپاری نا میرا کام ہے موتی چلے دے میں چلو کہیں ماتی نمڈے دے سا پیسے جائے دن کتنے کے دے رہے ہیں یہ سودا نہیں بان رہا اس چاچے کے ساتھ كتنے کی فائنل کتنے پیسے ہیں ہیں 2000 ابھی ہم جا رہے ہیں ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیا کرے ابھی جانا ہے عبداللہ کی اسکول کی چھٹی ہو رہی ہے تو ابھی اسکول جائیں گے عبداللہ کو لے کے گھر جائیں گے اور ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیا کریں